istriga dana kad je jedne dobi koji je šlahta dana. Ovo mi je atlasno priče, vrta kad mu je dana vrta nije ajla. To je što je tako novi rada. Kad sva pađa da ila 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 وہ یہ نہیں جانتے کہ پہلی مرتبہ آئے یا دوسری مرتبہ آئے اس لیے مسجد کے جو آداب ہیں ان کو محفوظ رکھتے ہوئے مسجد کی صفائی کرتے ہوئے اپنے اوقات کو سدھارے کے مسجد کے آداب کو محفوظ رکھتے ہوئے اپنے گھر کے اندر ہمارے گھر کے اندر بھی مہمان آ جائے ہماری مرضی کے خلاف لوگ وقت گزارنے لگے اور ہماری مرضی کے خلاف کچھ کرنے لگے